الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تسالوا عن اشياء ان تبدل لكم تسؤكم وان تسالوا عنها حين ينزل القران تبدل لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا هام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ صدق اللہ العظیم. محترم دوستو بزرگو، پہلی آیات مبارکہ کے شان نزول میں مختلف واقعات مفسرین نے ذکر فرمائے ہیں. ایک واقعہ تو یہ ذکر کیا گیا ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ وعظ فرما رہے تھے، نصیحت فرما رہے تھے، تو ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے تھے کہ اللہ رب العزت نے حج تم پر فرض کیا ہے. جب یہ بات سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی تو حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، ہم پر حج ہر سال فرض ہے، یہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گفتگو کو جاری رکھا تو پھر فرمایا، پھر حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری مرتبہ پوچھا کہ اللہ کے نبی، کیا ہم پر حج ہر سال فرض ہے؟ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب ارشاد نہیں فرمایا. پھر دوبارہ اپنی گفتگو کو جاری فرمایا اور فرمایا کہ لوگوں، تم پر حج فرض ہے. تیسری مرتبہ حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر پوچھا کہ اللہ کے نبی، ہر سال حج فرض ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گفتگو کو جاری فرمایا، بعد میں تنبیہ فرمائی کہ اے ایمان والو، جو غیر ضروری سوالات ہیں انہیں نہ پوچھا کرو. کیونکہ جب قرآن مجید نازل ہو رہا تھا، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو احکامات بتایا کرتے تھے. اگر غیر ضروری سوالات پوچھے جاتے اور اللہ کے نبی ہاں فرما دیتے تو اس کام کو کرنا ضروری ہو جاتا. اب اگر سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ ہر سال فرض ہے حج، تو کون طاقت رکھتا ہر سال حج کرنے کی؟ تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں ارشاد فرمایا. تو مقصد شارع علیہ السلام کا یہ تھا کہ زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے. بار بار جو حضرت اقرا نے سوال کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو منع فرمایا، اور اللہ رب العزت نے بھی ان آیات مبارکہ کے اندر اسی بات کا ذکر فرمایا. دوسرا واقعہ ان آیات مبارکہ کے شان نزول میں یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک شخص آیا اور اس نے آ کر پوچھا کہ اللہ کے نبی، میرا والد کون ہے؟ کیونکہ لوگ اس کو اکثر طعنے دیا کرتے تھے کہ تو اپنے والد کا نہیں ہے، اس طریقے کے طعنے اسے دیا کرتے تھے. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آیا، آ کر پوچھتا ہے من ابو کا، اے اللہ کے نبی میرا باپ کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حذافہ. کیا فرمایا؟ حذافہ. بعد میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ غیر ضروری سوالات جب تم کریں گے اور اللہ رب العزت کا قرآن نازل ہو رہا ہے تو پھر اس قسم کے جوابات جن کی ضرورت نہیں ہے، ایسے سوال کرنے سے منع فرما دیا گیا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں. دوستو، آج کل بھی صورت حال یہ ہے کہ لوگ جو علمی مسائل ہیں، نماز کے ہیں، زکوٰۃ کے ہیں، روزے کے ہیں، یا ضروری مسائل جن کو جاننا ضروری ہے، عام طور پہ لوگ یہ سوال کم پوچھتے ہیں. لیکن جو غیر ضروری سوالات ہیں جن کے بارے میں کوئی پوچھ نہیں ہونے والی، وہ سوالات ہم زیادہ کرتے ہیں. آج کل معاشرے میں یہ بات پھیلتی جا رہی ہے. تو بہرحال اللہ رب العزت نے اس بات کو منع فرما دیا کیونکہ غیر ضروری سوالات کرنا اصل کے اعتبار سے یہودیوں کا طریقہ رہا ہے.
آپ حضرات نے پہلے اس پارے کے اندر پورا ترجمہ تفسیر کے ساتھ اس بات کو سنا ہے کہ اللہ رب العزت نے یہود قوم کو کیا کہا تھا، او ایک آدمی قتل ہو گیا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لوگ پوچھنے لگے کہ قاتل بتاؤ کون ہے، تو اللہ رب العزت نے کیا فرمایا کہ گائے کو ذبح کرو اور ذبح کر کے اس کا ایک ٹکڑا لگا دو تو قاتل بول کر بتا دے گا، مقتول کو بول کر بتا دے گا میرا قاتل کون ہے۔ تو پھر انہوں نے غیر ضروری سوالات کرنا شروع کر دیے، گائے کیسی ہو، کتنی اس کی عمر ہو، کتنی اس کے اندر صفات ہوں، تو جوں جوں سوال کرتے چلے گئے ان کے اندر کیا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے زیادہ پکڑ آتی گئی۔ تو غیر ضروری سوالات اصل کے اعتبار سے مفسرین فرماتے ہیں کن کا طریقہ ہے، یہودیوں کا طریقہ ہے۔ جب آدمی غیر ضروری سوالات کرتا ہے تو پھر بعض مرتبہ اس پر پکڑ بھی بہت زیادہ آ جاتی ہے، کیونکہ سوال کرنے کے بعد پھر جواب ملتا ہے، جواب کے بعد اس پر عمل کرنا کیا ہو جاتا ہے، ضروری ہو جاتا ہے۔ بہرحال اللہ رب العزت نے اسی بات سے منع فرمایا ہے، ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تسألوا عن اشیاء، نہ سوال کیا کرو ایسی چیزوں کے متعلق، ان تبدی لکم تسؤکم، اگر ظاہر کر دی جائیں تمہیں تو ناگوار گزرنے لگ جائیں۔ اگر وہ چیزیں تمہارے لیے ظاہر کر دی گئی تو تمہیں کیا ہوگی بھائی، ناگواری ہو جائے گی، تم ایسی سوالات نہ کیا کرو۔ فرمایا وَإِن تَسْأَلُوا عَنْهَا، اور اگر تم سوال کرو گے ان کے بارے میں، حِينَ يُنَزَّلُ الْقُرْآنُ تُبْدَى لَكُمْ، جبکہ قرآن مجید اتارا جا رہا ہے تو تمہارے لیے ظاہر بھی کر دی جائیں گی۔ اگر تم سوال کرو گے تو اللہ کا قرآن نازل ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ بتا دیں گے لیکن وہ تمہیں بری لگیں گی، اس قسم کے سوالات نہ کیا کرو۔ اف اللہ عنہا، اللہ نے ان سے درگزر کیا، یعنی جو سوالات کر چکے ہیں اللہ کے نبی نے ان کو جواب دے دیا ہے، اس سوال پر جو حضور کو تکلیف پہنچی ہے اللہ نے ان سے کیا فرما دیا بھائی، درگزر فرما دیا۔ ظاہر ہے غیر ضروری سوالات کی وجہ سے پیغمبر کو تکلیف ہوتی تھی، جو ضرورت کے سوالات ہیں وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ویسے ہی ارشاد فرما دیا کرتے تھے، لیکن جو غیر ضروری سوالات حضور سے کرتے تھے تو اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیف پہنچی تھی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کو کیا کر دیا بھائی، درگزر کر دیا، آج کے بعد اس قسم کے سوال نہیں کرنے۔ آگے فرمایا واللہ غفور حلیم، اللہ تعالیٰ بخشنے والے بھی ہیں اور حوصلے والے بھی ہیں۔ قد سألھا قوم من قبلکم، تحقیق سوال کیا تھا ایسی ہی چیزوں کے متعلق کچھ لوگوں نے تم سے پہلے۔ ان سے مراد کیا ہیں بھائی، یہودی ہیں جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے سوالات کیے تھے۔ فرمایا ثم اصبحوا بها کافرین، پھر ہو گئے وہ ان چیزوں کے متعلق کفر کرنے والے۔ کیا مطلب؟ فرمایا وہ بار بار اپنے پیغمبر سے سوال کرتے تھے، نبی جو ہے ان کو باتیں بتاتا جاتا تھا، پھر ایک وقت آیا کہ انہوں نے ان باتوں کا کیا کر دیا بھائی، انکار کر دیا، تو اس قسم کی چیزوں کی پابندی لگا دی گئی۔ ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا صائبہ، ان آیات کا درس پہلے بھی تفصیل سے ذکر کیا جا چکا ہے کہ چند جو ہیں، پہلے ایک بات سمجھ لیں، عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ ساری کے ساری کس کے لیے ہیں بھائی، اللہ کے لیے ہیں۔ ہم روزانہ نماز کے اندر پڑھتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی عبادتیں جو زبان سے ادا ہوتی ہیں، تمام بدنی عبادتیں جو جسم سے ادا ہوتی ہیں، اور تمام مالی عبادتیں جو مال کے ذریعے ادا ہوتی ہیں، وہ کس کے لیے ہیں بھائی، اللہ کے لیے۔ عبادت جو ہوتی ہے وہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ ہم جب اللہ کا نام لیتے ہیں تو ہمیں اللہ کا قرب حاصل ہو جاتا ہے، جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے ذریعے ہم اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں، اور مالی عبادت بھی کس کے لیے ہے بھائی، اللہ کے لیے ہے۔ لوگ جو جب مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ مال کی جتنی قسمیں ہیں وہ ساری کس کے لیے ہیں بھائی، اللہ کے لیے ہیں۔ انسان پیسہ دے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، لیکن زمانے جاہلیت کے اندر یہ بات تھی کہ وہ لوگ بتوں کا قرب حاصل کرنے کے لیے جانوروں کو چھوڑ دیا کرتے تھے۔ اور یہ بات آپ حضرات سمجھیں کہ اس سورت کے شروع کے اندر یہ بات ذکر کی جا چکی ہے کہ اللہ رب العزت نے جن چیزوں کو حلال قرار دیا ہے تم حرام نہ قرار دو۔ یہ پہلے بھی درس تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے دیا تھا کہ حلال چیزوں کو حرام کر دینا یہ کس کا کام ہے بھائی، اللہ کا کام ہے، بندے کا کام نہیں ہے۔ زمانہ جاہلیت کے اندر یہ بات ہوا کرتی تھی کہ لوگ جانوروں کو بتوں کے نام کیا کر دیا کرتے تھے، وقف۔ کسی جانور کو کہتے کہ اس کا دودھ کس کے لیے ہے، صرف اور صرف بتوں کے لیے ہے، اور کوئی اس کو استعمال نہیں کر سکتا۔ کسی جانور کو کہتے کہ یہ کس کے لیے ہے بھائی، بت کے لیے ہے، اس کے علاوہ کوئی استعمال نہیں کر سکتا، یعنی اس سے نفع اٹھانا وہ ایسے سمجھا کرتے تھے جیسا کہ نفع اٹھانا حرام ہے۔
بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو اللہ رب العزت نے ان باتوں کو کیا فرمایا بھائی؟ منع فرمایا۔ آج کے دور کے اندر بھی اس پرانی جاہلیت کی جو شرک کی قسمیں ہیں آج کے دور کے اندر بھی پھیلتی جا رہی ہیں، ہمیں ان باتوں سے بھی بچنا چاہیے۔ اللہ کے نام کا جانور چھوڑ کر کسی اللہ کے ولی کو روح پہنچانا، اس کے اندر کوئی کسی قسم کا عیب نہیں ہے۔ جانور آپ ذبح کریں کس کے لیے بھائی؟ اللہ کی رضا کے لیے، اور اس کا ثواب اولیاء اللہ کو پہنچا دیں، آپ اپنے مردوں کو پہنچا دیں، یا جس کو پہنچانا چاہیں پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن ان جانوروں کو کسی چیز کے ذریعے نامزد کر لینا کہ یہ فلاں کا ہے اور اس کو استعمال کرنا ہمارے لیے حرام ہے، یہ پچھلے زمانے کی جاہلیت کی باتیں ہیں، ان باتوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ ارشاد فرمایا، ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ، نہیں متعین کیا اللہ تعالیٰ نے کوئی بحیرہ۔ بحیرہ کس جانور کو کہتے ہیں؟ جس جانور کا دودھ جو ہے بت کے لیے متعین کر دیا جائے، اس جانور کو کیا کہا جاتا تھا؟ بحیرہ۔ آگے فرمایا، ولا صائبہ، اور جو صائبہ ہے اس کو بھی اللہ رب العزت نے کوئی متعین نہیں کیا۔ صائبہ کس کو کہا جاتا تھا؟ کہ وہ جانور یعنی مادہ جانور جو چند مرتبہ مادہ جنے اور درمیان کے اندر کیا ہے، نر نہ جنے، اس جانور کو کیا کہا جاتا ہے؟ صائبہ۔ وہ لوگ اس کو بھی کس کے لیے متعین کر دیا کرتے تھے؟ بتوں کے لیے، کہ اب یہ اس کے لیے خاص ہو گئی، پھرتے رہے گی، نہ اس سے نفع اٹھانا جائز ہے، نہ اس سے کوئی استعمال کرنا جائز ہے۔ اس چیز کو بھی اللہ نے کوئی متعین نہیں فرمایا، یہ اللہ کی طرف سے متعین شدہ نہیں ہے، لوگوں نے خود گڑھ لیے ہیں۔ آگے ارشاد فرمایا، ولا وسیلہ، اور نہ وسیلہ کو اللہ رب العزت نے متعین فرمایا، ولا حامن، اور نہ حام کو اللہ رب العزت نے متعین فرمایا۔ وسیلہ جانور کو کہا جاتا ہے کہ کسی بت کے نام خاص کر دینا، جس کو ہم کہہ دیتے ہیں سانڈ چھوڑا ہوا ہے، یعنی وہ متعین کر دیا کرتے تھے کہ یہ جانور جو ہے میں نے فلاں کے لیے چھوڑ دیا، یہ بھی اللہ نے کوئی متعین نہیں فرمایا۔ ولا حامن، حام اس اونٹ کو کہتے ہیں جو متعین بار جفتی کر لے، یعنی اونٹنی کے ساتھ، یا ایسا نر جو اپنی مادہ کے ساتھ متعین بار جفتی کر لے، وہ اس جانور کو کیا ہے؟ بتوں کے نام کر دیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے اس کو کوئی متعین نہیں فرمایا، یہ تمہاری عقل کی باتیں ہیں، یہ حلال چیزیں ہیں، ان کو اس طریقے سے حرام سمجھنا بالکل جائز نہیں ہے۔ آگے ارشاد فرمایا، ولکن الذین کفروا، لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یفترون علی اللہ الکذب، وہ اللہ پر جھوٹ گڑتے ہیں، یعنی خود جانور کسی بت کے نام متعین کر کے کہتے ہیں اللہ رب العزت نے کر دیا، انہوں نے کس پہ جھوٹ باندھا بھائی؟ اللہ پہ جھوٹ باندھا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بات نازل نہیں فرمائی۔ وَأَكْثَرَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ، فرمایا ان میں سے اکثر ایسے ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے۔ بھلا عقل سے کام لینا چاہیے؟ جانور اللہ نے پیدا کیا تو نام بھی کس کے ہونے چاہیے بھائی؟ اللہ کے ہونے چاہیے۔ جب ساری ہی مخلوق اللہ کے لیے ہے تو مخلوق کا تقرب حاصل کرنا یہ نہیں ہے، یہ کسی شریعت کے اندر بھی جائز نہیں رہا۔ شرک ایک ایسی بیماری ہے جو ہر شریعت کے اندر اللہ رب العزت نے اس کی پابندی لگا دی، ہر نبی نے آ کر شرک کی تردید فرمائی ہے، اور ہر نبی نے آ کر توحید کی دعوت دی ہے۔ مختلف قسم کی شرک کی صورتیں جو زمانے جاہلیت کے اندر تھی، آج کے زمانہ کے اندر بھی مختلف قسم کی جو شرک کی صورتیں ہیں وہ چلتی آ رہی ہیں، اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ کل کے درس میں انشاءاللہ العزیز تقلید کا مسئلہ ذکر کریں گے کہ جو ہم تقلید کرتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی، یہ کس اعتبار سے جائز ہے، کن مسائل میں ہم تقلید کرتے ہیں۔ جو غیر مقلدین ہیں وہ اگلی آیت پڑھ کے دلیل بناتے ہیں کہ یہ تو مشرک ہیں۔ انشاءاللہ کل کے درس میں اس کی تفصیل ذکر کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر